اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد پڑھتے ہیں گر درود تو ملتا ثواب ہے پڑھتے ہیں گر درود تو ملتا ثواب ہے پڑھتے ہیں گر درود تو ملتا ثواب ہے جے اگر سلام تو ہاں بھیج اگر سلام تو آتا جواب ہے اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود نبی کی ذات پر رب کا درود ہے پیارے نبی کی ذات پر رب کا سرکار دو جہاں پر سرکار پر سب کا درود ہے اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد زغرا پہ بھیجتے ہیں جو زغرا پہ بھیجتے ہیں جو درود و سلام ہے زغرا پہ بھیجتے ہیں جو درود و سلام ہے یا زغرا زغرا پہ بھیجتے ہیں جو درود و سلام ہے زغرا پہ بھیجتے ہیں جو درود و سلام ہے زغرا پہ بھیجتے ہیں جو درود و سلام ہے سچے غلام مصطفیٰ ایک نام ہے اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا